ताश घर 10वीं किस्त। रोशन बेगम की तो खांसी में भी खनक थी। उनके जाने के बाद सारा ने तबसरा किया था। और नहीं तो क्या, मैं तो उनकी छींक के इंतजार में रही। तो अक्का थी कि छींक भी जलतरंग साबित होगी। रोशाने ने अदबी अंदाज में गुफ्तगू करना चाहिए थी। रोशन बेगम के रखरखाव को देखते हुए वो टांग पर टांग रखे उन्हीं की तरह बोलने की कोशिश कर रही थी। ये रोशन बेगम का ताज़ा ताज़ा असर था जो रोशाने और ज़ारा पर चढ़ा हुआ था। टांग पर टांग रखकर तो ज़ारा भी बैठना चाहती थी, लेकिन मोटी होने के बायस उसकी टांग बार बार नीचे को फिसल जाती थी। वैसे इस उम्र में इतना रूबदार होना मुश्किल है। एक हमारी हवेली की खवातीन है, हमीरा आटा लगती हैं। किरण ने आगे आए बाल झटके से पीछे करते हुए कहा, शर्म करो लड़कियों, हवेली की खवातीन को किससे मिला रही हो? रोशन बेगम तो बाई हैं, उनका तो काम ही बनने ठनने रहना है। हाजी बुआ ने सबको डांटा था। और नहीं तो क्या, ठीक कह रही हैं हाजी बुआ, तुम भी किस औरत का असर ले रही हो? ताबीर ने बड़ी अम्मा बनते हुए कहा, जबकि रोशन बेगम की मौजूदगी में उसकी बहुत कोशिश रही थी कि वो उनसे मेकअप के बारे में पूछ ले कि वो मेकअप किस किस तरीके से करती हैं और चेहरे पे क्या क्या लगाती हैं। मुझे तो लगता है कि रोशन बेगम संदल से खास मुतासिर होकर गई हैं। वो तो बार बार उसे ही देखती जा रही थी। किरण ने हंसवे आदत संदल से हसद करते हुए कहा था, कहीं उन्होंने संदल से रक्स न करवाना हो। कहते हुए अफशीन की हंसी छूटी थी। दूर फिटे मुंह तुम्हारा अफशीन। और हाजी बुआ की परवट फटकार पर सभी हंसने लगी थी। जरा तसव्वुर करो यार, तुम घुंघरू बांध कर नाच रही हो और लोग तुम पर पैसों की बारिश कर रहे हैं। अफशीन को आज ना जाने क्या हो गया था, उसकी हंसी ही बंद नहीं हो रही थी। खैर से तुम्हारा मुंह ज्यादा अच्छा नहीं है तो कम से कम बात ही अच्छी कर लिया करो। क्या बातें हो रही हैं? बस्तामी बड़े कमरे के दरवाजे पर जाहिर हुआ था। बस्तामी को वहां देखकर सब लड़कियां अदब की वजह से खामोश हो गई थीं। कुछ नहीं बस्तामी बाबा, बस रोशन बेगम के बारे में बातें हो रही थीं। ताबीर ने साफ कोई से कहा था। क्या बातें हो रही थी उनके बारे में? ये ही कि काफ़ी अच्छी खातून थी वो। अफशीन ने झूठ बोलते हुए कहा था। वैसे वो झूठ बोलने को कुफर का दर्जा दिया करती थी। बेचारी को आज ये कुफ्र इसलिए करना पड़ा कि कहीं बस्तामी बाबा ये ना समझ लें कि वो रेशन बेगम को बुरे अल्फाज में याद कर रही थी। वाकई ही बहुत अच्छी खातून है वो, बस्तामी ने सारी लड़कियों को देखते हुए कहा था। उसकी नज़र में आज एक उनसर नया था, कमीनगी का उनसर। वो सारी लड़कियों को इस तरह देख रहा था जैसे गार में बैठा बूढ़ा शेर दिनों का भूखा हो और किसी ने उसके गार के सामने 7 हिरणों को लाकर रख दिया हो, और अब बूढ़ा शेर सोच रहा हो कि उसे किस हिरनी को पहला लुक्मा बनाना है। लड़कियों को देखते हुए उसे रेशन बेगम की बात याद आ रही थी। तुम्हारी तीनों फूफियों की 6 लड़कियां, 6 हीरे हैं, और कोहेनूर तुम्हारी बहन चांद की बेटी संदल। बस्तामी की आंखों में अलाव सा रोशन होने लगा था। 6 हीरों की चमक जैसे उसकी आंखों में घुसी चली जा रही थी, और कोहेनूर तो उसकी आंखें चुंधिया रहा था। संदल। जी बस्तामी पापा। मेरे लिए हुक्का बना दोगी तुम? सुलेमान की तबीयत कुछ नासाज है आज। जी, क्यों नहीं, मैं बनाकर लाती हूँ। संदल कहते हुए फौरन से उठी थी। मेरे कमरे में ले आना। बस्तामी ने एक नज़र सब लड़कियों को देखा था और फिर बाहर निकल गया था। हैरत है, आज बस्तामी बाबा ने अपना कोई काम संदल से कहा है। रोशाने ने दोनों के जाने के बाद तबसरा किया था। वाकई, वरना तो संदल को ज़्यादा मुंह नहीं लगाना पसंद करते। संदल के हवाले से बस्तामी बाबा की इतनी सर्टमहरी की क्या वजह हो सकती है? अफशीन ने पुरसोच अंदाज में कहा था। संदल का नाजायज होना? किरण ने बेख्तियार ही कह दिया था। सब कस्मों ने उसे घूरा था। हाजी बुआ भी कमीज पर कढ़ाई करना छोड़कर घूरते हुए किरण को देखने लगी थी। किरण को एहसास हुआ कि वो कुछ तल्ख बोल गई थी। माफ़ी चाहती हूँ, लेकिन मेरी नज़र में यही बात है। किरण ने फौरन से ही माफ़ी मांग ली। सब कस्मों का उसकी तरफ से दिल साफ हो गया था। लेकिन ये लफ्ज़ कभी संदल के सामने मत बोल देना तुम। हाजी बुआ ने तनबीह अंदाज में कहा था। संदल को दुख होगा ही साथ चांद को भी रंज होगा। नहीं कहूँगी। शर्मिंदगी के मारे किरण की मधम सी आवाज़ बरामद हुई थी। चलो अब सो जाओ सब, रात बहुत हो गई है। हाजी बुआ के कहने पे सभी उठी थीं और दाएं बाएं बिखरने लगी थीं। अफशीन ने सबके सामने कमरे में जाने का ड्रामा किया था और एक सतून की ओट में होकर
خاموشی سے کھڑی ہو گئی تھی۔ اسے ابھی جاگنا تھا کیونکہ حویلی سے باہر عادل کے آنے کا وقت قریب آ رہا تھا۔ اور عقاب میں یہ خاصیت ہوتی ہے کہ یہ پرندہ سکھانے سے بہت جلد سیکھ جاتا ہے، اپنے شکار کو دور سے دیکھ لیتا ہے اور اسے خبر ہونے سے پہلے ہی اسے آ دبوچتا ہے۔ چونے سے بنے اس ٹھوس عقاب کو دیکھتے ہوئے بسطامی سوچوں میں گم تھا۔ دو عقاب مد مقابل تھے۔ ایک عقاب بے جان تھا، وہ شکار نہیں کر سکتا تھا، اور دوسرا شکار کرنے کے لیے داؤ پیچ سیکھ رہا تھا۔ وہ بھی شکار کو خبر ہونے سے پہلے ہی دبوچ لینا چاہتا تھا۔ یہ لیں بسطامی بابا، آپ کا حقہ تیار کر کے لے آئی ہوں۔ سندل حقہ لیے وہاں آئی تھی اور پھر حقے کو اس نے ٹیبل پہ رکھ دیا تھا۔ بے جان عقاب سے نظریں ہٹا کر بسطامی پلٹا تھا اور گہری نظروں سے سندل کو دیکھنے لگا تھا۔ سندل کا لباس آج اس کے وجود پر کچھ تنگ سا تھا۔ چاند امی کو لڑکیوں کے تنگ لباس سخت ناپسند تھے، لیکن شاید دھوبی نے گرم کپڑوں کو سردی کی وجہ سے گرم پانی میں دھویا تھا جو وہ اسے تنگ ہو گئے تھے۔ اس کے گال جو ہمہ وقت سرخ سیب ہوئے رہتے تھے آج کچھ زیادہ ہی دھک رہے تھے۔ وہ جیسے کوئلوں کی دھک کو اپنے چہرے پہ سجا لائی تھی۔ اس کے سیاہ بال کانوں سے گھنگھرالے ہو کر اس کے چہرے پہ دو حفاظتی پہرے داروں کی طرح کھڑے تھے، جیسے ڈر ہو کہ کوئی اس کے چہرے پر گستاخی نہ کر لے۔ کس کی بیٹی ہے یہ؟ کہاں سے آئی ہے؟ اس جیسی کوئی عورت اس شہر میں تو کبھی نہیں دیکھی۔ پھر کس کی بچی ہے یہ؟ کون اسے ہمارے گھر کی دہلیز پر چھوڑ گیا؟ کوئی ہیرے کو بھی کسی اور کی دہلیز پر چھوڑ کر جاتا ہے کیا؟ نہیں، ہیرا نہیں، کوہ نور۔ سندل کو دیکھتے ہوئے بسطامی سوچنے لگا تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں بسطامی بابا؟ سندل بسطامی کے خود کو ایسے دیکھنے پر کچھ جھجک سی گئی تھی۔ یہ دیکھ رہا ہوں کہ چاند نے تمہاری کتنی اچھی تربیت کی ہے، گھاک بسطامی نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ حویلی کی تمام لڑکیوں سے تم سب سے زیادہ مختلف ہو۔ بسطامی کی بات کے جواب میں سندل کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ یہ پہلا اتفاق تھا جب بسطامی کے منہ سے اتنی اچھی باتیں سننے کا موقع ملا تھا۔ چاند نے ہی تمہیں حویلی میں رکھنے کا فیصلہ کیا تھا، تب میں نے اس کے فیصلے کی مخالفت کی تھی۔ آج سوچتا ہوں کہ غلط مخالفت کی۔ بسطامی کے سومعنی انداز پر سندل نے کچھ سوالیہ انداز میں اسے دیکھا تھا۔ تم ہی تو اس حویلی کی رونق ہو۔ عیار سوداگر کی طرح بسطامی باتیں بنانے لگا تھا اور سندل مسلسل مسکرائے جا رہی تھی۔ ٹھیک ہے، جا کر سو جاؤ۔ شب بخیر، سندل کہتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ تم شب کی بات کرتی ہو سندل؟ مجھے تو لگتا ہے اب سبھی طرف خیر ہونے والی ہے۔ بسطامی کرسی پر بیٹھ گیا تھا، حقہ گڑگڑانے لگا تھا۔ زندہ کرنی والے ہیروں کی قیمت تو 3 لاکھ تھی، ان دھڑکتے دل والوں کی کیا قیمت مل سکتی ہے؟ بسطامی سوچ وچار کرتے ہوئے جوڑ توڑ کرنے لگا تھا۔ میرے خیال سے یہ ہیرے سمندر کے ہیروں سے کہیں زیادہ قیمتی ہیں۔ روشن بیگم کی بات ماننے میں کوئی خرچ نظر نہیں آ رہا، بسطامی نے خود سے فیصلہ کن انداز میں کہا تھا۔ رحبانی کے کمرے سے سنگھ کی آواز پوری قوت سے ساری حویلی میں گونج رہی تھی۔ رات کا وہ پہر بڑا ہی ظالم تھا۔ حقے کے دھوئیں میں شیطان جنم لینے لگے تھے۔ ساری رات اسے یا تو نیند نہیں آ سکی تھی یا اس قدر اچھی نیند آئی تھی کہ ابھی تک اس کی آنکھیں نیند کو ہی آغوش میں لیے ہوئے تھی۔ دن چڑھ آیا تھا اور وہ جاگتا ہوا سو رہا تھا۔ ایسا اس وقت زیادہ ہوتا ہے جب انسان کا دماغ الجھنوں میں گرفتار ہو۔ وہ بھی الجھن میں گرفتار ہو چکا تھا۔ ایک طرف سندل تھی اور ایک طرف اس کی بہن زویا کی نند تانیہ، جس سے شادی کے لیے وہ رضامندی دے چکا تھا۔ اب اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، سندل سے محبت کرنا چھوڑ دے یا اپنی بہن زویا کو انکار کر دے۔ سالوں کے بعد زویا ماں بننے والی تھی۔ ایسے میں میر سعد کی کوئی بھی بات اسے ٹینشن دے کر کسی ٹینشن کا باعث بن سکتی تھی۔ زویا کے معاملے میں وہ کوئی بے احتیاطی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میر، اٹھ جاؤ میر، دن چڑھ آیا ہے باہر۔ زویا اس کا نام پکارتے ہوئے کمرے میں آئی تھی۔ اس نے دیکھا کہ میر ابھی تک بیڈ پر اوندا لیٹا ہے تو اس نے آگے بڑھ کر کھڑکی کے پردے پیچھے کر دیے تھے۔ پردے پیچھے ہوتے ہی حویلیاں شہر کی سردی کے ساتھ ہم آغوش ہوئی دھوپ کمرے میں اتری تھی۔ یہ دھوپ اون کی کھال سے بنے لیمپ کی طرح تھی جس کے چلنے اور بند ہونے میں زیادہ فرق نہیں ہوتا۔ اٹھ جاؤ، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ تم اتنا تو کبھی نہیں سوئے۔
सोया ने उसे पुष्ट से झंझोड़ा था। जी, उठ चुका हूँ। कसल से उठते हुए उसने तकिए के साथ पड़ी टी शर्ट को अपने वजूद पर चढ़ाया था और फिर बेड की पुष्ट से कमर टिकाकर बैठ गया। अभी मेरी सोहेब से बात हुई है, सोया ने कुछ चहकते हुए बताया था। सोया के खुशगवार अंदाज पर मीरजाद ने सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा था। वो कह रहे हैं कि बच्चे की पैदाइश के बाद तुम्हारी और तानिया की धूमधाम से मंगनी करेंगे, फिर जब तुम दोनों चाहो शादी कर देंगे। सोया ने सोए दिमाग वाले मीरजाद पर जोरदार धमाका किया था। वो जवाब में कुछ ना बोल सका। ठीक है ना? जी, ठीक है। उसकी आवाज़ बुझी हुई थी, उसमें नींद का असर नहीं था। देखना, मैं तुम्हारी शादी किस कदर धूमधाम से करती हूँ। एक ही तो भाई हो मेरे, मैं किसी चीज़ में कोई कमी नहीं आने दूंगी। मीर साद ने कोई तबसरा नहीं किया था। उसके पास जैसे अल्फाज ख़त्म हो गए थे और अपनी शादी की बात पर मुस्कुराहट भी। तुम संदल को भी बुलाना अपनी शादी पर। मीर साद ने चौंक कर जोया की तरफ देखा था। ना जाने क्यों उसे ऐसा लगा था कि जैसे जोया ने उस पर चोट की है। बल्कि संदल की सारी फैमिली को बुलाएंगे हम। आप अभी संदल से इस बारे में कोई बात मत कीजिएगा, वो बेड पर से उठते हुए बोला था। क्यों? उसे मैं अपनी शादी का सरप्राइज देना चाहता हूँ। मीर साथ में भूंडा जवास खड़ा था और फिर वॉशरूम में चला गया था। उसके जाते ही जोया के चेहरे के तासुरात बदले थे। अब वहाँ एक मनफी मुस्कुराहट नजर आ रही थी। तुम्हें मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ मीर, मुझसे कुछ नहीं छुपा सकते हो तुम, उसने खुद को कहा था। वो जानती थी कि उसे क्या करना है और किस वक्त करना है। रोशन बेगम के पास देश विदेश से आए नित नए तोहफों का ढेर लगा रहता था, जो उसके चाहने वाले उसे काहे बकाहे देते रहते थे। धाती ज़रूफ, पत्थर से तराशे हुए जानवर, लकड़ी के आराइशी टुकड़े, कीमती पत्थरों से सजे फनचान। कितनों को तो इस्तेमाल करने की बारी ही नहीं आती थी, लेकिन ऐसा नहीं था कि वो तोहफे उसकी नज़र में बेतुकीर होते थे। वो सबको दिलो जान से संभाल कर रखा करती थी। हाँ, मुद्दों कोई चीज़ नज़रों से ओझल ही क्यों ना रही हो, उसे याद रहता था कि वो कब इसके कोठे पर आई थी और उसे कौन लाया था। वो चीज़ों को हाँ से तमाम से इस्तेमाल करने की आदी थी। जैसे खालिस मर्दारीत की तस्बीह पर उसने तब खुदा का नाम पुकारा था जब उसके कोटे के हालात बहुत ख़राब जा रहे थे। सोदिया से आई चाय नमाज पर उससे तब शुक्राने के नफल अदा किए थे जब उसने अपनी पहली बच्ची को जन्म दिया था। और आज शीशे की शतरंज को उससे तब निकाला था जब वो बस्तामी के साथ एक नई चाल चलना चाहती थी। फिर क्या सोचा तुमने बस्तामी? रोशन बेगम ने शीशे की शतरंज पर प्यादे को एक कदम आगे बढ़ाते हुए अपना सामने सर झुकाए खामोश बैठे बस्तामी से पूछा। आपकी बात मान लेने में कोई हर्ज नजर नहीं आ रहा, तो फिर मान क्यों नहीं लेते हो? तुम्हें माशी परेशानियों से निकालने के लिए मैंने बहुत मुनासिब हल बताया है। रोशन बेगम शायद अपने लिहाज से ठीक ही बात कर रही थी। वो बुरी नहीं थी। उनकी परवरिश ही इस तरह से हुई थी कि उसे अपनी सोच से दूसरों की ज़िंदगी चलाने में कोई बुराई नजर न आती थी। घर के अफराद पर रौब जमाना मुश्किल नज़र आ रहा है। ये क्या बात कह रहे हो बस्तामी? मुझे तुमसे इस बात की तवक्का नहीं थी। रोशन बेगम ने कहा तो बस्तामी को खुद बहुत ही अपने आप पर शर्मिंदगी महसूस हुई थी। आज वो लोग जिस घर में रह रहे हैं वो तुम्हारा है, जो खा रहे हैं वो भी तुम्हारा है, फिर तुम्हारा रौब कैसे नहीं चलेगा उन पर? रोशन बेगम ने कहा तो बस्तामी को अपनी हैसियत का जैसे अंदाज़ा हुआ था। कह तो ठीक रही हैं आप। उसका सीना खुद ब खुद ही तन गया। फिर मेरी बात मान लो, जैसा मैं कहती हूँ वैसा ही करो। देखना, दिनों में तुम्हारे हालात बदल जाएंगे, माला माल हो जाओगे तुम, दौलत संभाले नहीं संभलेगी। क्या करना होगा मुझे वो तुम मुझ पे छोड़ दो, मैं तुम्हें एक एक इंच पर रहनुमाई करूंगी। तुम्हें इस मुश्किल घड़ी में बिल्कुल तन्हा नहीं छोड़ूंगी। और सालों के ताल्लुक के बाद बस्तामी को रोशन बेगम पर इतना एतमाद तो था ही। ठीक है, जैसा आप कहें। चंद लम्हे सोच लेने के बाद बस्तामी ने रजामंदी दे दी थी। रोशन बेगम के चेहरे पे मुस्कुराहट आई थी। ये हुई ना बात। उसने ऐसे कहा था जैसे शतरंज की बाजी बीच रास्ते में ही जीत गई हूँ। 4 हीरो का कमीशन उससे बस्तामी से ठीक ठाक लिया था। अब तो 7 हीरो की सौदेबाजी की बारी थी।
ان کا کمیشن تو روشن بیگم کے کوٹھے کو بھی سب میں ممتاز کر سکتا تھا۔ پلان کیا ہے؟ میرے خیال سے پہلا نمبر تمہاری بڑی پھپھو کی بڑی بیٹی کا ہی ٹھیک رہے گا۔ کیا نام ہے اس کا؟ افشین۔ ہاں، افشین۔ اس کے لیے لاہور کے ایک نواب ہے میری نظر میں، جاگیروں کے مالک ہیں، سرگودا میں اپنے باغات ہیں، دولت سے تجوریاں بھر دیں گے تمہاری۔ کیسے ہوگا سب؟ میرے ہوتے ہوئے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے بسطامی، میں تمہیں سمجھاؤں گی کہ کیسے ہوگا سب، تم بالکل فکر مت کرو۔ آپ ساتھ ہیں تو پھر مجھے فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بسطامی نے ایک طرح سے ہر طرح کی رضامندی دے دی تھی۔ افشین کے دل کو کہیں قرار نہیں آ رہا تھا۔ پورا ایک ہفتہ ہو گیا تھا اسے عادل سے ملے ہوئے۔ عادل شہر سے باہر گیا ہوا تھا اپنی ماں کے علاج کے لیے۔ جاتے وقت اس نے کہا تھا کہ وہ 2-3 دن میں ہی واپس آ جائے گا، لیکن نہ جانے کیا بات ہوئی تھی کہ اسے ایک ہفتہ ہونے کو آیا تھا لیکن اس کے آنے کی کوئی خبر نہیں تھی۔ افشین کا دل گھبرانے لگا تھا۔ اس کی آنکھیں عادل کو دیکھنے کے لیے بے چین ہو چکی تھیں۔ رات کے خاموش پہر میں عادل کی آمد کا اشارہ دینے والی اس بانسری کی آواز سننے کو اس کے کان ترس چکے تھے۔ ان دنوں میں اس نے عادل کو بہت سے خط لکھے تھے۔ وہ غسلخانے میں چھپ کر اور رات کے اندھیرے میں عادل کے لیے خط لکھا کرتی تھی۔ ان خطوط کا لب و لباب زیادہ کچھ نہیں تھا ماں سوائے اس کے کہ وہ اس کو کتنا یاد کر رہی ہے اور اس کے بنا یہ دن کیسے اذیت میں گزار رہی ہے۔ وہ پہرو چھت پر ٹہلتی رہتی تھی یا جھرونکے میں بیٹھی رہتی تھی۔ ان دنوں اس کا کسی کام میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ تہمینہ پھپھو کو اس کے بدلے مزاج پر شک ہوا تھا، لیکن پھر انہوں نے خود ہی اسے افشین کے ذہنی عمر میں سنجیدگی کے ساتھ جوڑ لیا تھا۔ باقی کزنز ان دنوں بازاروں میں گئی تھیں اور وہ ہنس بول بھی رہی تھیں، سردیوں کے کھیل کھیل رہی تھیں، لیکن وہ نہ تو ان کے ساتھ گھر سے باہر نکلی تھی اور نہ ہی ان کے ہنسی مذاق یا کسی کھیل میں شریک ہوئی تھی۔ رفتہ رفتہ سندل کی توسط سے سب کو پتہ چل گیا تھا کہ محترمہ عشق کی آگ میں جل رہی ہیں۔ سب نے افشین کے گرد گھیرا تنگ کیا تھا، اس پر سوالوں کی بارش کر دی تھی، لیکن عادل کی غیر موجودگی کو افشین نے کچھ اس طرح دل پر لگایا ہوا تھا کہ وہ ان کے کسی سوال کا ٹھیک سے جواب نہیں دے پائی تھی۔ نہ جانے کیوں ایک وسوسہ اسے تنگ کر رہا تھا کہ اب وہ کبھی عادل کو دیکھ نہیں پائے گی۔ اسی وسوسے کے تحت اس کی راتوں کی نیند اور دن کا چین غارت ہو چکا تھا۔ افشین، یہاں کیا کر رہی ہو؟ بسطامی نہ جانے کا وہاں چلا آیا تھا۔ اس سے جھرونکے میں خاموش بیٹھی افشین کو سر سے پیر تک دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ ویسے ہی کرنے کو کوئی کام نہیں تھا تو یہاں آ کر بیٹھ گئی۔ کرنے کو کوئی کام کیوں نہیں تھا؟ افشین کے قریب ہوتے ہوئے اسے سرسری انداز میں پوچھا تھا۔ افشین آگے سے مسکرا دی تھی۔ ویسے اب تمہاری شادی کی عمر ہو چکی ہے، میرے خیال سے تمہاری شادی کر دینی چاہیے، مسکراتے ہوئے بسطامی نے کہا تھا۔ افشین کے چہرے کے رنگ بدلے تھے، اس سے کچھ بھی نہیں بولا گیا تھا۔ بسطامی چند لمحے اسے گھورتا رہا تھا۔ وہ اسے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے سنیار سونے کی پرکھ کرتے ہوئے اس کی قیمت کا تعین کرتا ہے۔ بسطامی بھی تعین کر رہا تھا کہ یہ مال کتنا مالیت کا ہے، اسے کتنا امیر کر سکتا ہے۔ روشن بیگم نے کہا تو تھا کہ افشین کی بہت اچھی قیمت مل سکتی ہے، اب دیکھنا تھا کہ روشن بیگم کی بات سچ ثابت ہوتی ہے یا نہیں۔ اپنی امی کو میرے پاس بھیجو ذرا۔ جی بہتر، افشین کہہ کر فوراً ہی سے اپنی ماں کو بلانے ان کے کمرے کی طرف گئی تھی۔ بسطامی نے مونچھوں کو تاؤ دیا تھا اور پھر اپنے کمرے کی طرف چلا گیا تھا۔ ہاں بسطامی، تم نے بلایا؟ جی پھپھو، بیٹھیے، میرے سامنے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ بسطامی نے اتنے ادب سے کہا تھا کہ تیمینہ پھپھو تو لمحے بھر کے لیے حیران ہی رہ گئی تھیں۔ حیرت چھپاتے ہوئے وہ اس کے سامنے بیٹھی تھی۔ افشین اب بڑی ہو چکی ہے، اس کے بیاہ کو لے کر کچھ سوچا ہے آپ نے؟ میں تو خود فکر مند ہوں بسطامی، 1-2 رشتے کرنے والیوں سے کہا ہوا ہے، دیکھو کیا بنتا ہے۔ میرے پاس افشین کے لیے ایک رشتہ ہے، لاہور سے ہے، نواب خاندان ہے، ہجرت کر کے یہاں آئے ہیں، بہت بڑی کوٹھی ہے لاہور میں ان کی، ہماری حویلی تو ان کی کوٹھی کے آگے کچھ بھی نہیں، مالدار اتنے ہیں کہ کیا بتاؤں۔ بسطامی نے جو بتایا تھا سب سچ بتایا تھا، بس یہ سچ چھپا لیا تھا کہ نواب افشین سے 40 سال بڑا ہے اور اپنے 6 بچوں کی شادی کر دینے کے بعد نواسے نواسیوں اور پوتے پوتیوں والا ہے۔ اگر وہ اتنے ہی مالدار ہیں جتنا تم بتا رہے ہو
تو तुम्हें लगता है कि वो हम लोगों से रिश्तेदारी जोड़ लेंगे? वो सब आप मुझ पे छोड़ दें। मंडी की तोसत से जानते हैं वो हमारे घराने को। मैं नवाब से भी मिल चुका हूँ। ठहरी हुई तबीयत का मालिक है। हमारी अफशीन खुश रहेगी वहाँ। ठीक है बस्तामी, अगर तुम्हारी तसल्ली है तो बुला लो उन्हें घर। अफशीन की शादी ऐसे घर में हो जाए, मैं इसके अलावा और क्या चाहूँगी? तहमीना पप्पो ने खुश होते हुए कहा था। ठीक है, मैं आज ही पैगाम भिजवा देता हूँ। बस्तामी ने कहते हुए फ़ौरन से सुलेमान को कमरे में बुलाया था। तहमीना पप्पो उठकर कमरे से बाहर आ गई थी। उन्हें खुशी के साथ साथ हैरत भी हो रही थी। भला बस्तामी ने कब घर के कामों में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी, और वो भी खालिस्तान औरतों के कामों में। अंदर कमरे में बस्तामी सलमान को कुछ हदायत देता हुआ मुस्कुरा रहा था। ऊँट के खाल की लैंप वाली सुबह इस दिन कुछ ज़्यादा ही बेरस थी। सर्दियाँ जूं जूं करीब आ रही थीं। धूप जैसे हवेलियाँ शहर से रूठते हुए दूर जा रही थी। दोहरे लिहाफ में लिपटी हुई संदल का सर भारी हो रहा था। सारी रात उसे ठीक से नींद नहीं आ सकी थी। जिस कदर मश्क उससे कल शाम में उस्ताद साहब के साथ मिलकर सत्तार की थी, उसे लगता था कि रात में सत्तार की यही धुनें उसके दिमाग में गूंजती रहेंगी और उसे सोने नहीं देंगी। लेकिन उसके बरक्स उसके दिमाग पर कोई और ही चीज़ हथौड़े मारती रही थी। दज्जाल आने वाला है। काली कोयल के घर सफ़ेद बच्चा पैदा हुआ है। आवाज़ के साथ साथ उसके ख्वाब में वो बूढ़ी पागल औरत भी आई थी जिससे उस दिन इसकी बिसार में मतभेड़ हुई थी। मैंने कहीं मुंह काला नहीं किया। काला न किया, मुंह काला करना है। बूढ़ी धाई देते हुए जैसे उसके सराहने बैठी चिल्ला रही थी। कभी वो रोने लगती थी, कभी पागलों वाली हंसी हंसने लगती थी। ये उसी सब का असर था कि सुबह में उठते उठते उसे काफ़ी देर हो चुकी थी। बाहर दिन निकल आया था, अगरचा बेरस ही सही। आज तुमने उठने में बहुत देर कर दी संदल। चांद उसके सामने कुर्सी पर बैठी ऊन और सिलाइयों से कुछ बुना रही थी। उनकी सिलाइयाँ तेज तेज चल रही थीं। वो काफ़ी दिनों से ये काम कर रही थी। संदल जानती थी कि यकीनन चांद उसी के लिए कुछ बना रही होंगी। सर्दियाँ आते ही उनके ऐसे काम शुरू हो जाते थे। सारी रात कुछ आवाज़ें मुझे तंग करती रही हैं। कैसी आवाज़ें? वो सिलाइयाँ छोड़कर उसकी जाने मतवज्जा हुई थी। शायद कोई पागल औरत है, अजीबोगरीब बातें करती हैं। कुछ तो बताओ। दज्जाल आने वाला है। काली कोयल के घर सफ़ेद बच्चा पैदा हुआ है। ये बच्चा मेरा है, वगैरह वगैरह। मेरे ख्याल से तुम आमना की बात कर रही हो। आप जानती हैं उन्हें? चौंकते हुए वो उठ के बैठ गई थी। हाँ, जानती हूँ, लेकिन ज़्यादा नहीं। वो इसी शहर की औरत है। जवानी में कुछ हुआ था उसके साथ, तभी से उसके जहन ने काम करना छोड़ दिया है। ज़्यादातर पैदल ही होती है वो, और इसी तरह शहर शहर घूमा करती है। मेरे ख्याल से मैंने 6 साल के बाद कल रात उसकी आवाज़ सुनी है। लगता है कि वो 6 साल के बाद अपने शहर वापस आई है। क्या हुआ होगा उसके साथ चांद अम्मी? संदल ने हमदर्दी से पूछा था। कुछ नहीं कह सकती। मैंने एक दो बार पूछने की कोशिश की थी, लेकिन आमना बहुत बेरब बातें करने लगी। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आई, इसलिए कुछ नहीं जानती कि क्या हुआ होगा बेचारी के साथ। हाँ, इतना ज़रूर पता है कि उसका जवानी में अरशादी के साथ बहुत घूमना फिरना था। इरशादी बाबा, जिनकी बाजार में दुकान है, जो माथे पड़कर तकदीर बताते हैं। संदल उछलकर बेड से उतरी थी। उसने जिस अंदाज में कहा था, चांद ने चौंक कर उसकी तरफ देखा था। तुम कैसे जानती हो कि वो माथे पड़ता है? वो उनकी दुकान के बाहर लिखा हुआ है। दुकान के बाहर हाथ बढ़वाने का लिखा है। माथे वाली बात वो ही जानते हैं जो दुकान के अंदर जाते हैं। संदल चुप हो गई थी। चांद उसे घूरने लगी। तुम गई थी वहाँ? नहीं, दोस्त से सुना था। चांद के गुस्से के डर की वजह से उसे साफ झूठ बोल दिया। जाना भी मत। मुझे ऐसे काम सख्त नापसंद हैं। तकदीर के हवाले से सिर्फ खुदा की ज़ात पर यकीन रखना चाहिए। जी, वो वाकई ही में शर्मिंदा हुई थी। और शादी बाबा के पास जाने पर तो वो तब से खुद को मलामत कर रही थी कि वो वहाँ गई ही क्यों। 22 लोगों के साथ ज़िंदगी किस कदर बुरा करती है ना चांद अम्मी। हाँ, 22 लोगों के साथ ज़िंदगी वाकई ही बहुत बुरा करती है। चांद ने गहरा सांस भरते हुए कहा था। ये अंदाज ऐसा था
جیسے انہیں اپنی زندگی کے دکھ یاد آ گئے ہوں۔ دونوں میں چند لمحوں کی خاموشی آئی تھی، پھر چاند نے ہاتھ میں بنتی چیز اٹھاتے ہوئے اسے دکھائی تھی۔ لو، یہ تو بن گیا۔ سندل نے دیکھا وہ کسی نومولود بچے کا اونی لباس تھا، جبکہ وہ تو سمجھ رہی تھی کہ چاند اس کے لیے کچھ بن رہی ہے۔ یہ کس کے لیے ہے؟ زویا کے ہونے والے بچے کے لیے؟ کیا سچ میں؟ چہکتے ہوئے اس نے پوچھا تھا۔ اسے ایسا ہی لگا تھا جیسے چاند واقعی ہی میں اسی کے لیے کچھ بناتی رہی ہے۔ ہاں، زویا کی والدہ نہیں ہے نا؟ تم اسے یہ سب کچھ دے آنا، اسے اچھا لگے گا۔ بلکہ میں تو کچھ دیسی چیزیں بھی بنا دوں گی، تم وہ بھی دے آنا اسے، وہ خوش ہو جائے گی۔ جی کیوں نہیں؟ اب اٹھ کر ہاتھ منہ دھو لو، میں تمہارے لیے ناشتہ بنواتی ہوں، چاند کہتے ہوئے کمرے سے باہر چلی گئی تھی۔ سندل اٹھی تھی، کمرے سے باہر گئی تھی۔ اس نے منہ ہاتھ دھویا تھا اور بھی کپڑے تبدیل کیے تھے۔ اس سب کے دوران وہ جس قدر بوڑھی آمنہ کی آوازوں کو ذہن سے جٹلاتی رہی، وہ اتنا ہی اس کے ساتھ ساتھ رہی تھیں۔ حویلی کے دالانوں میں گرد ڈیرے ڈال چکی تھی، مدتیں گزری، وہاں کسی کے قدم نہیں پڑے تھے۔ بوڑھی چاند بی بی کے جسم میں اتنی طاقت نہیں ہوتی تھی کہ وہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر کے حصوں کی دیکھ بھال کرے، وہاں جھاڑو پوچھا لگائے۔ اس لیے حویلی کے بہت سے حصے اب مدہوش حالت میں تھے۔ سنگ والی جگہوں پر مزید سنگ چڑھ چکا تھا، دیمک اور زیادہ اپنی راجدھانی قائم کر چکی تھی۔ کھڑکیاں دروازے اپنی اپنی جگہ چھوڑنے کو تیار تھے۔ ایک چیز میں بدلاؤ نہیں آیا تھا، اور وہ تھی درسگاہ مورتی کی سیاہ آنکھیں، جو کہ سالوں گزر جانے کے بعد کچھ مزید سیاہ دکھنے لگی تھیں۔ دجال آنے والا ہے، وہ سب کو مار دے گا۔ بوڑھی آمنہ حویلی کی ستون سے سر ٹکائے بڑبڑا رہی تھی۔ سالوں گزرے، اسے چلانا چھوڑ دیا تھا۔ اب وہ کسی حد تک پاگل نہیں رہی تھی، بلکہ باشعور ہو چکی تھی۔ لیکن کسی کسی وقت اسے ماضی یاد آ جاتا تھا، تب وہ ایسے ہی بڑبڑایا کرتی تھی۔ آمنہ کا ماضی بہت تلخ تھا، اور اس تلخی کی شروعات ارشادی سے ہوتی تھی، اس کے خوبصورت اور خوش شکل محبوب سے، جسے وہ پہروں دیکھا کرتی تھی۔ تب بڑے شہر سے پڑھ کر آئے ارشادی کے سر پر ہر وقت جادو کا بھوت سوار رہتا تھا۔ اسے لوگوں کے ہاتھ پڑھنے کا علم جاننا تھا، اسے لوگوں کے ماتھے پڑھنے تھے، غائب کے بارے میں جستجو رہتی تھی اسے۔ کاش وہ ایک بار آمنہ کا ہاتھ بھی پڑھ لیتا تو جان جاتا کہ آمنہ کی زندگی اسی کے کارن کیسی دردناک گزرنے والی تھی۔ بوڑھی چاند بی بی نے چنگیر میں روٹی اور سالن کی پلیٹ بوڑھی آمنہ کے سامنے رکھی تھی۔ کھانا کھا لیں؟ ایک بوڑھی دوسری بوڑھی کو گھورنے لگی تھی۔ میں نے کہیں منہ کالا نہیں کیا تھا چاند؟ جانتی ہوں، آپ کھانا کھا لیں، بوڑھی چاند بی بی نے پیار سے کہا تھا۔ یہ اسی کے پیار کا اثر تھا کہ بوڑھی آمنہ نے سالوں سے حویلی میں قیام کیا ہوا تھا۔ وہ اب چاند بی بی کے ساتھ رہنے لگی تھی۔ شہر شہر کی ہاک جاننا اسے چھوڑ دیا تھا۔ کالا شخص مزید کیا منہ کالا کرے گا؟ بوڑھی کی آنکھیں پانی سے بھر گئی تھیں۔ مجھ پر الزام لگایا گیا تھا، وہ بچہ ناجائز نہیں تھا، جو ہونا تھا ہو چکا ہے، آپ کھانا کھا لیں، چاند بی بی نے پیار سے کہا تھا۔ بوڑھی آمنہ مسکین صورت لیے کھانا کھانے لگی تھی۔ اجڑ چکی حویلی میں بس دو افراد رہائش پذیر تھے، ایک چاند بی بی اور دوسری آمنہ بی بی۔ تیسرا تھا سام، جو کسی گھس بیٹھیے کی طرح حویلی میں آ گھسا تھا اور اب جانے کا نام نہ لے رہا تھا۔ سیاہ کھال پر پتلی چیتیوں والا وہ موٹا سانپ زیادہ تر وقت درگاہ مورتی کے پاؤں سے لپٹا رہتا تھا۔ چاند امی کے بنائے چھوٹے چھوٹے سویٹرز، موزے اور ٹوپیاں دیکھ کر زویا بہت خوش ہوئی تھی۔ کیا یہ سب چاند امی نے بنایا ہے؟ وہ خوش ہوئی تھی، بہت زیادہ خوش۔ جی، یہ سب انہوں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، مجھے یقین نہیں آ رہا۔ وہ اس سب میں بہت ماہر ہیں، اکثر وہ میرے لیے بھی سویٹرز وغیرہ بنا دیتی ہیں۔ یہ سب بہت پیارا ہے، انہیں میری طرف سے شکریہ بولنا۔ زویا کو سب واقعی میں ہی بہت پسند آیا تھا۔ واحد چاند تھیں جن کو لے کر اس کے دل میں کچھ منفی سوچ نہیں تھی۔ شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں، وہ تو کہہ رہی تھی کہ جب ولادت کے دن قریب آ جائیں گے تو وہ آپ کو کچھ دیسی کھانے بھی بنا دیں گی، جو ماں اور بچے کی صحت کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ ارے، ان سے کہنا کہ اتنا تکلف مت کریں۔ تکلف کیسا؟ انہیں تو یہ سب کر کے خوشی ہوگی،
وہ کہہ رہی تھیں کہ آپ کی والدہ نہیں ہے تو اس لیے آپ کو اس شہر میں اپنی والدہ کی کمی محسوس نہیں ہونے دیں گی۔ سنتل کی بات پر خوشی یا شکر کی وجہ سے زویا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ تمہاری والدہ واقعی ہی بہت اچھی ہیں سندل، یقین کرو میرا بھی ان کو چاند امی کہنے کو دل کرتا ہے۔ آپ کہہ لیا کریں، انہیں خوشی ہوگی۔ کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ میر سعد وہاں آیا تھا۔ صوفے پہ بیٹھتے ہوئے اس نے پوچھا تھا۔ اس نے بلو جینز پر وائٹ ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی۔ سردی ہونے کے باوجود اس نے کوئی جیکٹ یا سویٹر نہیں پہنا ہوا تھا۔ اس کے کسرتی بازو اس کی آستینوں سے نمایاں تھے جو اس کے بھرپور جوان ہونے کی چگلی کھا رہے تھے۔ اسے دیکھتے ہوئے سندل کی آنکھوں کو جیسے قرار آ گیا تھا۔ وہ کب سے وہاں میر سعد کو ہی تو ڈھونڈ رہی تھی۔ کچھ نہیں، بس ادھر ادھر کی باتیں۔ زویا نے جلدی جلدی سندل کی لائی چیزوں کو سمیٹنا شروع کر دیا تھا۔ چھوٹے بچے کے سویٹرز، موزے اور ٹوپیاں دیکھتے ہوئے ایک دم سے ہی اسے شرم کا احساس ہوا تھا، جبکہ وہ خود میر سعد کے سامنے ہونے والے بچے کے لیے چیزیں بنتی رہتی تھی۔ یہ لو سندل، یہ میں تمہارے لیے لے کر آیا ہوں۔ میر سعد نے اپنی پینٹ کی پاکٹ سے ایک چھوٹا سا ہاکی لفافہ نکالتے ہوئے اس کے سامنے کیا تھا۔ کیا ہے اس میں؟ سندل کی بجائے زویا نے تجسس سے پوچھا تھا۔ کھول کر دیکھو سندل۔ سندل نے لفافہ کھولا۔ اندر سے پاسیبیں نکلی تھیں جنہیں دیکھ کر سندل کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ تم اس دن انہیں تلاش کر رہی تھی نا؟ مجھے نظر آئی تو میں نے انہیں تمہارے لیے خرید لیا۔ بہت شکریہ تمہارا۔ تمہیں پسند آئیں؟ بہت زیادہ۔ جواباً میر سعد کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی اور میر سعد کو دیکھتے ہوئے سندل بھی مسکرا رہی تھی۔ زویا دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ تمہاری پسند اچھی ہے میر؟ میر اسے صرف میں کہتی ہوں سندل، زویا نے تنک کر کہا تھا۔ اس کے انداز پر سندل نے کچھ حیرت سے زویا کو دیکھا تھا۔ اس کے چہرے پر لمحہ بھر پہلے والی خوشی غائب ہو چکی تھی۔ اسے میر سعد اور سندل کا سارا سین بری طرح سے ناپسند آیا تھا۔ سندل تو چپ ہو کر رہ گئی تھی۔ اور تم بتاؤ میر، تم کیا سندل کے ساتھ بازاروں میں گھومتے رہے ہو؟ کہ زویا نے میر سعد سے پوچھا تھا۔ میر سعد لمحے بھر کو گڑبڑایا تھا۔ وہ اس دن اتفاقیہ طور پر ملے تھے ہم۔ میرے خیال سے تمہیں اپنی تعلیم پر توجہ دینی چاہیے۔ جی، اور سندل تم اپنی والدہ کو میری طرف سے شکریہ کہنا اور انہیں کہنا کہ مزید کوئی تکلف نہ کریں۔ جی، سندل کہتے ہوئے اٹھی تھی کیونکہ زویا کے سپاٹ انداز نے جیسے اسے اب وہاں سے چلے جانے کا ہی اشارہ دیا تھا۔ سندل کے وہاں سے جاتے ہی زویا بھی اٹھی تھی۔ میں سونے جا رہی ہوں، کوئی مجھے ڈسٹرب نہ کرے۔ زویا بھی وہاں سے چلی گئی تھی۔ میر سعد ایسے چپ بیٹھا تھا جیسے زندگی بھر اس نے کوئی لفظ نہ بولا ہو۔ جب سے افشین کو پتہ چلا تھا کہ اسے دیکھنے لاہور کی کوئی نواب فیملی آنے والی ہے، اسے تیز بخار چڑھ گیا تھا، جبکہ قزمیں اس کی قسمت پر رقص کر رہی تھیں۔ پاگل، اتنی بڑی کوٹھی ہے ان کی لاہور میں، اپنے باغات ہیں، لڑکیاں تو خواب دیکھتی ہیں اس سب کے لیے۔ تم نے خود کو بخار چڑھا لیا، گولی مارو عادل کو اور اس رشتے کو قبول کر لو۔ سوائے سندل کے سب نے ہی اسے سمجھایا تھا۔ میں مر جاؤں گی سندل، میں عادل کے بنا نہیں رہ سکتی۔ افشین نے اس کے آگے دھائی دی تھی۔ وہ تو جیسے بس مر جانے کے قریب تھی۔ میں سمجھ سکتی ہوں افشین، لیکن میں کیا کروں؟ وہ بے بس تھی۔ تم ہی کچھ کر سکتی ہو سندل۔ میں زہر کھا لوں گی اگر میری شادی عادل سے نہ ہوئی تو۔ عادل ہے کہاں؟ وہ گھر کیوں نہیں آ رہا؟ وہ اپنی بیمار ماں کو لے کے شہر سے باہر گیا ہوا ہے۔ اس سے کوئی رابطہ نہیں ہے میرا۔ تم کہو تو تہمینہ پھپھو سے بات کروں؟ کر سکتی ہو تو کر لو۔ تمہاری خاطر کچھ بھی کر سکتی ہوں میری جان، تم فکر مت کرو۔ تہمینہ پھپھو آج آنے والے مہمانوں کی تیاری کر رہی تھی۔ وہ کھانے کا انتظام دیکھ رہی تھی جب سندل ان کے پاس پہنچی تھی۔ آپ سے 2 منٹ بات ہو سکتی ہے تہمینہ پھپھو؟ ہاں سندل، بولو۔ یہاں نہیں، کمرے میں۔ سندل کے انداز پر تہمینہ پھپھو چونکی تھیں، لیکن انہوں نے مزید کوئی سوال نہیں پوچھا تھا۔ سندل کے پیچھے پیچھے وہ کمرے میں آئی تھیں۔ ہاں، کیا بات ہے؟ سندل چند لمحے لفظوں کے ساتھ جوڑ توڑ کرتی رہی تھی، پھر اس نے مناسب الفاظ میں بتایا تھا کہ افشین کسی لڑکے کو پسند کرتی ہے۔ کون ہے وہ؟ تہمینہ پھپھو نے ناگوار انداز میں پوچھا تھا۔ میں نے دیکھا ہوا ہے اسے، پیارا لڑکا ہے، گھر ہماری حویلی جتنا بڑا تو نہیں ہے لیکن کافی بڑا ہے۔ تہمینہ پھپھو کے چہرے پر پھیلی ناگواری جانے کا نام نہ لیتی تھی۔ اس میں اپنی بیٹی کی خوشی کو سمجھ لیں تہمینہ پھپھو۔
संदल ने इतने प्यार से कहा था कि तहमीना को नरम होना पड़ा था। ये बात अफशीन को पहले बता देना चाहिए थी। उसमें ये सब बताने की हिम्मत नहीं थी। मैं बस्तामी को क्या कहूँगी? मुनासिब लफ्ज़ों में इनकार कर दीजिएगा। अच्छा, देखती हूँ क्या कर सकती हूँ। सब इतना आसान नहीं है जितना तुम कह रही हो। तहमीना फूफा परेशान नजर आने लगी थी। अफशीन को देखने के लिए आने वाले मेहमान शाम में आए थे और थोड़ी देर बैठकर चले गए थे। सारी हवेली की लड़कियां नवाबों की आमद को लेकर पुरजोश थीं, लेकिन उनके अरमानों पर ओस पड़ गई थी, वो भी शदीद सर्दियों वाली ओस। नवाब साहब के घर से तो ना तो उनकी वालदा आई थी और ना ही कोई बहन। जो आया था वो इनका ख़ास मुलाजिम था, ढेरों फलों की टोकरियाँ, जेवरात और कपड़ों के साथ। और उसके साथ साथ वो तेमीना पुप्पो को नवाब साहब की एक हाथ से बनी हुई तस्वीर भी दे गया था, जिसे देखकर तहमीना फुप्पो को मायूसी हुई थी। तस्वीर में नवाब अफशीन से कुछ 15-20 साल बड़ा लग रहा था, जबकि हकीकत तहमीना फुप्पो जानती ही नहीं थी कि ये तस्वीर भी कोई 20 साल पुरानी थी। मैंने तहमीना फुप्पो को सब बता दिया है अफशीन, तुम परेशान मत हो, सब अच्छा होगा। तुम बस आदिल को खबर कर दो, उसे कहो कि वो जल्दी अपनी अम्मा को लेकर हवेली पहुंचे। वो शहर गया हुआ है, बताया तो है, तो किसी तरह राब्ता करो उससे। मैं एबटाबाद में एक जगह को जानती हूँ संदल, क्या तुम वहाँ जा सकती हो? वहाँ उसके दोस्त की दुकान है, वहाँ से तुम्हें आदिल का पता मिल जाएगा कि वो अपनी माँ को लेके किस अस्पताल गया है और कहाँ रह रहा है। मैं शहर से बाहर कैसे जा सकती हूँ अफशीन? किसी भी तरह करके चली जाओ संदल। अफशीन की तो जैसे जान पे बनी हुई थी। तुम ही कोई हल बता दो, मीरजाद के साथ चली जाओ। अफशीन ने हल निकाल लिया था और संदल हैरत से उसे देखने लगी थी। उसके पास गाड़ी है, तुम सुबह जाना और शाम तक वापस आ जाना। मैं चांद अम्मी से कोई बहाना बना लूंगी। संदल अभी भी आमादा नजर नहीं आ रही थी। मैं तुम्हारी मिन्नत करती हूँ संदल, खुदा के लिए चली जाओ, आदिल से मिलो, उसे मेरा हाल बताओ। अफशीन ने कहा तो संदल को ना जाने क्यों उस पर तरस आ गया। ये मोहब्बत भी कितनी अजीब चीज़ है ना, कितना जलील करवाती है ये। ठीक है, मैं कल ही चली जाऊंगी, लेकिन एक शर्त है, अपने बुखार को फौरन से ठीक कर लो। संदल ने कहा तो अफशीन ने मुस्कुराने की कोशिश की। दिन शाम में ढलने की तैयारी कर रहा था। अपने कमरे में मौजूद बस्तामी हस्ब आदत टेबल पर ताश के पत्तों से ताश घर बना रहा था। ये उसकी महारत थी या शायद किस्मत, अब की बार घर एक दफ़ा भी नहीं गिरा था। वो ये घर बनाने में कामयाब हो चुका था। उसके बुलाने पर तहमीना फुप्पो कमरे में आई थी। फिर क्या सोचा है आपने फुप्पो? मुझे तो इस रिश्ते से बहुत मायूसी हुई है बस्तामी, तहमीना पप्पू ने साफ गोई से कहा था। क्यों, क्या हुआ है? ताश घर से नजरें हटाकर बस्तामी ने उन्हें घूरा था। अजीब बात है, उनके घर से कोई आया ही नहीं, ना माँ ना बहन। नवाब के माँ बाप फौत हो चुके हैं और बहन भाई कोई है नहीं। कोई रिश्तेदार तो होगा? नहीं, अपने घर के बड़े हैं वो। फिर भी हमारे घर उन्हें किसी रिश्तेदार को भेजना चाहिए था। ये क्या बात हुई कि मुलाजिम को भेज दिया? ये भी तो देखिए कि कितने एहतमाम से भेजा है, कितना कुछ लाया है वो, कितने कपड़े, कितने फल और जेवर, जबकि अभी रिश्ता भी तय नहीं हुआ। मानती हूँ, रख रखाव नवाबों वाला ही है, लेकिन तरीका भी तो ज़रूरी है। इसके अलावा कोई और इतराज़? मस्तामी ने जब्त से काम लेते हुए पूछा था। उम्र में वो अफशीन से काफ़ी बड़ा है। लड़के की उम्र शक्ल नहीं, दौलत देखी जाती है। दौलत का क्या करना है जब जिंदगी में खुशी ही नसीब ना हो? तेमीना पप्पो की बातें बस्तामी को गुस्सा दिला रही थी। वो उठकर तेमीना पप्पो के करीब आया था। आप कहती क्या हैं? मेरी तरफ से इनकार है, तेमीना पप्पो ने कह दिया था। बस्तामी की कनपटियां सुर्ख हो गई थीं। वो नवाब से 10 लाख के ओज़ अफशीन की बात पक्की कर चुका था और उसे 10 लाख अब हर सूरत चाहिए थे। मैं इस रिश्ते को हाँ बोल चुका हूँ, बस्तामी ने कहा तो तहमीना ने कुछ हैरत से उसे देखा था। तुम क्यों हाँ बोल चुके हो उन्हें? क्योंकि अफशीन के लिए मुझे ये रिश्ता ठीक लगा है, लेकिन मुझे ठीक नहीं लगा। मैं अपनी बेटी की शादी यहाँ नहीं करूँगी, तेमीना पोपो ने अटल अंदाज में कहा था। बस्तामी ने गुस्से से उन्हें घूरा था। अफशीन की शादी यहाँ ही होगी। अब के हैरान होने की बारी तहमीना की थी। बस्तामी का अंदाज उन्हें लम्हा पा लम्हा हैरान करता जा रहा था। ये बस्तामी आज किस अंदाज में बात कर रहा था?
تم شاید بھول رہے ہو کہ افشین میری بیٹی ہے، تمہاری نہیں۔ اس کی زندگی کا کوئی بھی فیصلہ لینے کا حق صرف مجھے ہے۔ تہمینہ پھپھو نے کہا تھا اور بستامی کا سب جواب دے گیا تھا۔ اگلے ہی پل اسے تہمینہ پھپھو کو کتی سے دبوچ لیا تھا۔ حق کی بات کرتی ہیں؟ سالوں سے میرے باپ کے گھر میں رہ رہی ہیں، میرے باپ کا دیا ہوا کھا رہی ہیں، پہن رہی ہیں، اور اب آ کر حق کی بات یاد آ گئی ہے۔ بستامی چند لمحے تہمینہ کی پھٹی ہوئی آنکھوں میں جھانکتا رہا تھا، پھر جھٹکے سے اسے تہمینہ پھپھو کو پرے دھکیلا تھا۔ اپنی گردن سہلاتے ہوئے تہمینہ ہکا بکا بستامی کو گھورتی جا رہی تھی۔ بستامی کے ہاتھوں کی گرفت اتنی مضبوط رہی تھی کہ ان کی گردن دکھنے لگی تھی۔ ٹھیک ہے، مت کریں افشین کی شادی نواب کے ساتھ، لیکن رات ہونے سے پہلے پہلے اپنی دونوں بیٹیوں کو لے کر یہاں سے دفع ہو جائیں۔ اس حویلی پر آپ کا کوئی حق نہیں ہے۔ بستامی نے ٹوک انداز میں بات ختم کی تھی۔ وہ سب وہی بول رہا تھا جو روشن بیگم نے اسے بولنے کو کہا تھا۔ روشن بیگم نے واقعی ہی میں اس کی انچ انچ پر رہنمائی کی تھی۔ اور جانے سے پہلے پچھلے 20 سالوں کا حساب دے کر جائیے گا، جو آپ نے اور آپ کی بیٹیوں نے کھایا، پیا، پہنا۔ اس سب کا حساب میں ایک ایک دانے کا حساب لوں گا۔ تہمینہ پھپھو کو گھورتے ہوئے بستامی کمرے سے باہر چلا گیا تھا، اور تہمینہ پھپھو اس نئے بستامی کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ حویلی کی چھت پر رہبان اتنے زور سے شنکھ بجا رہا تھا جیسے جنگ کی آمد کا دبل بجا رہا ہو۔ باقی آئندہ ماہ انشاءاللہ۔